اولیاء کرام، صوفیاء اعظم، علماء مختلف علاقوں سے آئے جنہوں نے آ کے برِ صغیر پاک و ہند میں اسلام کو پھیلایا. حضرت شاہ عبد اللطیف بٹائی ہیں، حضرت سچل سرمست ہیں، حضرت داتا گنج بخش علی حجویری ہیں، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری ہیں، بابا فرید الدین گنج شکر ہیں، سید بلبل شاہ بخاری ہیں، حضرت امیر کبیر ہمدانی علیہ رحمہ ہیں، اور حضرت لال شہباز قلندر ہیں. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اسلام کی دعوت دی، اپنے کردار سے، عمل سے، طرز زندگی سے لوگوں کو اسلام کے قریب کیا. اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری علیہ رحمہ نے 90 لاکھ کافروں کو کلمہ توحید پڑھایا. حضرت داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ نے پنجاب کے قبائل کو اسلام کی طرف بلایا. خاک پنجاب از دم او زندہ گشت. اقبال کہتا ہے پنجاب کی دھرتی میں اگر اسلام کی حرارت ہے تو یہ فیضان ہے داتا گنج بخش علی حجویری کا. اسی طرح جو اجودن کے اندر جو اب پاک پتن شریف کہلاتا ہے، حضرت بابا فرید الدین گنج شکر علیہ رحمہ نے جو ہے وہ پیغام دین پھیلایا، اور وہاں ان قبائل کا ذکر لکھا ہوا ہے جن قبائل کو انہوں نے اسلام کی طرف بلایا. اس طرح کشمیر کے علاقے کے اندر جن بزرگوں کا میں نے ذکر کیا، انہوں نے وہاں اسلام کی دعوت دی اور لوگوں کو دین کی طرف بلایا. حضرت شاہ عبد اللطیف بٹائی علیہ رحمہ نے اور سچل سرمست نے سندھ کی دھرتی کو اسلام کے نور سے آباد کیا. تو یہ اسلام پھیلا. میں اور آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ ہم مسلمان ہیں، اور اللہ کا، اس کے رسول کا شکریہ ادا کرنے کے بعد ہم ان بزرگوں کے شکر گزار ہوں جن کے کردار کی چمک سے ہمارے ابا اجداد نے دین لیا. اگر یہ بزرگ یہاں نہ آتے تو ہماری 7ویں، 8ویں، 10ویں، 15ویں پشت میں ہمارے ابا اجداد مسلمان ہوئے تھے. تو آج اللہ کا شکر ہے ہم بھی مسلمان ہیں، اور اگر وہ مسلمان نہ ہوئے ہوتے تو شاید آج ہم کسی بت کے آگے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوتے. تو آج اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے اندر پاکیزگی ہے، ہمارے اندر طہارت ہے. تو یہ فیضان ہے ان بزرگان دین کا جنہوں نے ہمارے ابا و اجداد کے قلوب کی تطہیر کی، ان کے دماغ کو پاکیزگی دی، ان کے خیالوں کو طہارت بخش، اور ان کی پیشانیاں بتوں کے چرنوں سے اٹھا کے ایک مالک کی دہلیز پہ رکھی. تو آج اگر ہمارے خون کے اندر وفا ہے تو ہم ان بزرگوں کے کبھی بھی ناسپاس اور ناشکر گزار نہیں ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ برِ صغیر پاک و ہند کے اندر جتنی بھی روشنی اسلام کی، جتنی بھی روشنی ایمان کی، جتنا بھی چراغاں جو ہے وہ دین کا پھیلا ہے، وہ ان بزرگوں کی محنت اور ان کی کوششوں کا ثمر ہے. اس طرح ان لوگوں نے اسلام کا یہاں نور پہنچایا، اور پھر جو ہے وہ برِ صغیر کے اندر آج اللہ کا شکر ہے کہ ایک آزاد خطے پاکستان کی صورت کے اندر آج ہم ایک نظریاتی ملک کی صورت کے اندر جو ہے وہ موجود ہیں. قائد اعظم علیہ رحمہ نے وہاں 8 اگست 1944 کے اندر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان آج نہیں، پاکستان تو اس وقت ہی بن گیا تھا جب پہلے شخص نے یہاں اسلام قبول کیا تھا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مسلمان حکمرانوں کے سلسلے شروع کیے، اور یہاں ایک طویل عرصہ صدیوں تک مسلمانوں نے حکومت کی، اور مسلمانوں نے کبھی ایسا نہیں کیا کہ کسی کو جبرن مسلمان بنایا ہو. یہ اسلام کی روشن تاریخ ہے. 800 سال کے قریب یہاں ہم حاکم رہے ہیں، اور جو کہتے ہیں اسلام تلوار سے پھیلا ہے تو ان سے سوال ہے کہ 800 سال تک تلوار ان کی تھی، محمود غزنوی کی تلوار نے ان کو مجبوراً مسلمان کیوں نہ کیا، اور اندلس کے اندر مسلمانوں نے تلوار کے زور پہ ان عیسائیوں کو مسلمان کیوں نہیں کیا. اسلام تلوار کے زور پر نہیں ہے، محمد عربی کے کردار کے زور پہ پیدا ہے. تو یہ بات ذہن میں رکھیں اور اچھی طرح ذہن نشین کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے. میں پوچھتا ہوں، جب تلوار ابو جہل کے ہاتھ میں تھی، ابو لہب کے ہاتھ میں تھی، عتبہ اور عتیبہ کے ہاتھ میں تھی، اور حضرت بلال چکی پیستے تھے اور مار بھی کھاتے تھے، اور اسلام اس وقت پھیل رہا تھا، تلوار تو کفار کے ہاتھ میں تھی، تو اسلام کیسے پھیل رہا تھا؟ تو اسلام تلوار سے نہیں پھیلا، محمد عربی کے کردار سے پھیلا ہے، اور یہ دبنے والا نہیں ہے، یہ پھیلتا رہے گا.
اعظم کی شبانہ روز محنتیں علماء کے طوفانی دورے مشائخ اعظام کی تاکیدات اور ان کی محنتیں اور دن رات لوگوں کی قربانیاں وہ وقت آیا کہ 13 اگست رات 11:53 پر یہ اعلان ہوا کہ ہم ریڈیو بھارت انڈیا سے بول رہے ہیں اور تھوڑی دیر کے بعد ایک اہم اعلان ہونے والا ہے اور پھر علی ہمدانی نے 14:12 پر اعلان کیا جس سے لوگ آنسوں سے بھی روئے اور رونگٹے بھی کھڑے ہو گئے آواز آئی ہم ریڈیو پاکستان سے بول رہے ہیں تو پھر اللہ کا فضل ہے کہ اس وقت سے لے کر آج تک ہم ایک آزاد ملک میں اپنے گھر میں رہ رہے ہیں یہ گھر جگہ جگہ سے دشمنوں نے توڑا ضرور ہے جگہ جگہ گولیوں کے سوراخ ضرور ہیں اس گھر کے اندر بم دھماکے بھی ہوئے ہیں اس گھر کی چھت کے بالے بھی گرے ہوئے ہیں لیکن شکر ہے کہ یہ چھت اپنی ہے یہ گھر اپنا ہے کون سمجھائے یہ اہل سیاست کو ریاض گھر شکستہ صحیح اپنا تو ہے ہر چند بگھولا مستر ہے ہر چند یہ خاک آباد صحیح ایک وجد تو ہے ایک رقص تو ہے بے چین صحیح برباد صحیح ہمیں گھر مل گیا ہے ہم مل جل کے اس گھر کو سوار بھی لیں گے جھاڑو بھی لگائیں گے پانی بھی چھڑکیں گے اس کی ٹوٹی ہوئی دیواریں بھی مرمت کریں گے اس پہ روغن بھی چڑھائیں گے پھر بیل بوٹے بھی لگائیں گے اس کا فرش بھی صاف کریں گے قالین بھی بچھائیں گے اس کی چھت کے بالے بھی درست کریں گے جب چھت ٹھیک ہو گیا پھر لوبان بھی سلگائیں گے خوشبوئیں بھی سلگائیں گے پھر اگربتیاں بھی لگائیں گے پھر اس کے اندر جو ہے وہ تازہ گلاب بھی رکھیں گے یہ سب کچھ رکھنے کے بعد پھر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائیں گے نظام محمد اب تو آ جا ہمارے گھر میں پھر رسول اللہ کا نظام اس گھر میں آئے گا چراغاں ہوگی خوشبوئیں پھیلے گی اور اس ملک نے پوری دنیا کی قیادت کرنی ہے پاکستان بنا اس لیے تھا اور پاکستان مٹنے کے لیے بنا نہیں تھا قیامت تک قائم رہنے کے لیے بنا تھا یہ پاکستان ہماری امنگوں کا مرکز ہے ہماری آرزوؤں کا کعبہ ہے اس کے کھیت اس کے کھلیان اس کے پربت اس کی خوبصورت وادیاں اس کے گنگناتے دریا اور اس کی جھومتی ندیاں اور اس کے کوسار اس کے گوٹ شہر دریا گاؤں کوچہ و بازار اس کی مٹی کا ایک ایک ذرہ ہماری محبتوں کا امین ہے یہ پاکستان ہمارا گھر ہے ہم نے اس گھر کو آباد رکھنا ہے اس گھر کو خوشبوؤں سے آراستہ کرنا ہے اس کی عسکری اور سیاسی قوتیں انشاءاللہ مضبوط ہوں گی اور یہ گھر وہ گھر ہے جس گھر سے مکین گنبد خضرہ کو ٹھنڈی ہوائیں آتی رہی ہیں میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے مشکل حالات سے ہم گزر رہے ہیں اور خزاں کے بعد کا موسم بہار ہوتا ہے اگر عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم کہ خون صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا رات بہت لمبی بھی ہے دردناک بھی ہے گہری بھی ہے اور سیاہ بھی ہے لیکن یہ لمبی رات کٹنے والی ہے سپیدہ سحر طلوع ہوگا میرا وطن دنیا کے اوپر ایسے چمکے گا جس طرح گنبد چمکتے ہیں یہ پھولوں کی طرح خوشبودار وطن یہ محبتوں کا امی وطن گنبد خضرا کا عکس اس وطن پہ پڑ رہا ہے اور انشاءاللہ اسلام کی نشت ثانیہ کا یہ ملک امین ہوگا پاکستان کل بھی زندہ تھا پاکستان آج بھی زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہے گا جس نے پاکستان سے پیار کیا وہ سرخرو ہوگا جس نے اس وطن سے خیانت کی وہ ذلیل ہوگا رسوا ہوگا اس کی نسلیں برباد ہو جائیں گی یہ پاکستان اللہ کی رحمتوں کا روپ ہے کرم نوازیوں کا رنگ ہے پاکستان کے جھنڈے کا رنگ بھی گنبد خضرہ کے رنگ سے ملتا ہے پاکستان کل بھی زندہ تھا پاکستان آج بھی سرخرو ہے مشکل حالات کٹ جائیں گے اور پاکستان میں توحید کا اسلام کا دین کا غلغلہ ہوگا اقبال نے کہا تھا آ ملیں گے سینہ چاکانے چمن سے سینہ چاک بزم گل کی ہم نفس باد صبا ہو جائے گی شبنم افشانی پیدا کرے گی میری سوز و ساز اس چمن کی ہر کلی درداشت نہ ہو جائے گی
آسماں سحر کے نور سے ہوگا آئینہ پوش، ظلمت رات کی سی ماپ پا ہو جائے گی، شب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ رسول کریم نے ارشاد فرمایا، جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے، اور جو میں سنتا ہوں وہ تم نہیں سنتے۔ اللہ نے نبی علیہ السلام کو جو سماعت عطا کی ہے، ہم اپنی سماعت کو اس پہ قیاس نہیں کر سکتے، اور اپنی بصارتوں کو اور اپنی سماعتوں کو نبی کی سماعتوں کے برابر ٹھہرانا بہت بڑی حماقت ہوتی ہے۔ اللہ نے نبیوں کو فراواں شانیں عطا کی ہیں اور وہ ان کا مقصوم ہے۔ تو میرے حضور نے فرمایا، جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے، جو میں سنتا ہوں وہ تم نہیں سنتے۔ آگے فرمایا کہ اللہ کی قسم، جو میں جانتا ہوں وہ اگر تم جان لیتے تو تم بہت کم ہنستے، بہت زیادہ روتے، تم جنگلوں میں دوڑ جاتے اور تم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا چاہتے، یا اللہ ہمیں بچا لے، جنگلوں میں بھاگتے پھرتے، آنکھوں میں آنسوؤں کی لڑیاں ہوتی، چیختے ہوتے، روتے ہوتے، اگر جو میں جانتا ہوں اگر تم جان لیتے۔ قال ابو ذر، حضرت ابو ذر اس حدیث کو روایت کرنے کے بعد فرمایا، کاش کہ میں درخت ہوتا اور کاٹ دیا گیا ہوتا، میں درخت ہوتا جانور کھا گئے ہوتے۔ اللہ اکبر، مائے نی مینوں کانو جمی، درداں کیتی مار نکمی، کہ دے اگے ککڑاں ابالے نوں، کوئی آکھے زلفاں والے نوں۔ تو کہا، کاش کہ میں درخت ہوتا اور کاٹ دیا ہوتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کچی اینٹ اٹھاتے ہیں پھر نیچے رکھ دیتے ہیں، پھر اٹھاتے ہیں پھر رکھ دیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں، کاش کہ میں یہ اینٹ ہوتا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخت کے نیچے بیٹھے تھے، ایک چڑیا ایک شاخ سے اڑ کے دوسری شاخ پہ جاتی، وہاں سے اڑ کے پھر دوسری شاخ پہ آتی، تو حضرت صدیق اکبر رو پڑے، کہا، چڑیا کتنی موج میں ہے، جس شاخ پہ چاہے بیٹھتی ہے، اور قیامت کے دن تیرا حساب بھی نہیں ہوگا۔ کہا، پھنسے تو ہم ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لوگوں نے کہا، حضور آپ بوڑھے ہو گئے، حضور کی مبارک داڑھی میں سفید بال، سر انور میں بھی سفید بال، اگرچہ ان کی تعداد محدود تھی لیکن ظاہر ہوئے۔ کہا، سورہ ہود اور اس کی مماثل صورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے، چونکہ ان صورتوں میں اللہ کے عذابوں کا ذکر ہے، آخرت کا ذکر ہے۔ یہ وہ بابرکت وجود ہیں، وہ بابرکت ذات ہیں کہ جن کے دامن پہ گناہ کا ایک دھبا بھی نہیں ہے، اور میں اور آپ اپنے آپ کو دیکھیں تو ہم کہاں کھڑے ہیں۔ حضور نے حضرت عائشہ سے کہا، زوجہ ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، محبوبہ محبوب کائنات، لیکن ان سے بھی میرے حضور نے کہا، عائشہ، گناہوں کو کبھی چھوٹا نہ سمجھنا، گناہوں کو حقیر نہ سمجھنا کہ یہ چھوٹے ہیں، کوئی بات نہیں، اس سے کیا ہوگا، اس دن حساب ہوگا، اس دن پوچھا جائے گا۔ تو اپنی زندگی کو مرتب اور منظم کر کے رکھو۔ ہم بہت سارے گناہ دائیں بائیں دیکھ کے کرتے ہیں، جب ہم معاشرے میں برائی پھیلی ہوئی دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ دیکھو نا، یہ سارے کر رہے ہیں تو میں ہی بہت متقی آ گیا ہوں۔ جی، دائیں بائیں دیکھ کے گناہ کرتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں فلاں بخشا گیا تو ہم بھی بخشے جائیں گے، اچھا اگر وہ نہ بخشا گیا تو پھر جہنم میں جانا قبول ہے، تو دائیں بائیں دیکھ کر دلیر ہو جاتے ہیں۔ حضرت عباس اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا آپس میں دوستانہ تھا، انہوں نے ایک دن بیٹھے بیٹھے عہد کیا کہ ہم میں سے جو شخص پہلے فوت ہو گیا وہ دوسرے کو خواب میں ملے اور قبر کے حالات بتائے۔ اچانک حضرت عمر کا وصال پہلے ہو گیا، سال کے بعد حضرت عمر خواب میں ملے، اس نے کہا، عباس، مجھے وعدہ تو یاد تھا لیکن سخت حساب آن پڑا تھا، تو میں تو اس کے اندر لگا رہا، تو اب کیا ہوا؟ کہا، پھر اللہ نے کہا، چلو اس کو یوں ہی معاف کر دو۔ تو کہا، چھٹ کے ابھی ابھی آ رہا ہوں۔
تو میں نے کہا وعدہ پورا کر دو, میں اور آپ ٹھیکیدار بن جاتے ہیں جنت کے. ہمارے پلے عمل ہے کیا؟ ہیں تو ریاکاری کے شکار ہیں ہمارے اعمال. تو آئیے ہم اپنی آخرت کے لیے سوچیں, اپنی زندگی کو اچھائی کی راہوں کا مسافر بنائیں. کہ اس وطن عزیز پاکستان سے وفا کرنا, اس ملک کے ساتھ وفا کرنا, یہ ہمارے بزرگوں نے بنایا ہوا ہے. اور اس ملک کی بنیادوں میں 10 لاکھ شہیدوں کا خون ہے, اور اس ملک میں اتنی دیر تک امن نہیں آ سکتا, اتنی دیر تک چین نہیں آ سکتا جب تک نظام رسول نہیں آتا ہے. اس لیے کہ اس وقت ہم نے اللہ سے وعدہ کیا تھا. اصغر خدائی کو میں ملا ہوں خود, جس نے یہ نعرہ ایجاد کیا تھا. وہ پڑھ رہا تھا کالج میں, ایک ہندو لڑکے نے کہا پاکستان کا مطلب کیا, اس کی زبان سے بے ساختہ نکلا لا الہ الا اللہ. پھر یہ ہندوستان کے طول و عرض میں اہل ایمان کا نعرہ بن گیا, سب یہی نعرہ مارتے تھے پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. یہ ہم نے اللہ سے عہد کیا تھا کہ یہاں لا الہ الا اللہ کا نفاذ ہوگا. اور آگے نعرہ کی تکمیل یوں تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, قانون شہادت کیا ہوگا, محمد رسول اللہ. آج ہم نے غداری کیا اس نعرے سے. یہاں لا الہ الا اللہ کا نفاذ نہیں ہے, یہاں ہم امریکہ کو خدا مان کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں, واشنگٹن کو اپنا قبلہ کعبہ بنایا ہوا ہے. اور اس کے نتیجے کے اندر ہم رسوا ہو رہے ہیں, اور ہمیں مزید کار مزلت میں گرایا جا رہا ہے. جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ آپ کے سامنے ہے. حکمرانوں کی بات چھوڑو تو وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ ان کا ذکر بھی کیا جائے. وہ جس گراوٹ میں چلے گئے ہیں, اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کرو کہ اللہ ہمیں کوئی غیرت مند, کوئی صالح, حضرت عمر بن عبدالعزیز کا کوئی جانشینی عطا فرما دے. اور یہ ہمارا قصور ہے, میں حکمرانوں کو گالی دینے کی بجائے میں کہتا ہوں ہم اپنا محاسبہ کریں. کسی نے جاج بن یوسف سے کہا تھا کہ تو نے حضرت عمر کا دور خلافت دیکھا ہوا ہے, ان جیسا انداز حکمرانی کیوں اختیار نہیں کرتا؟ تو اس نے دو لفظی جواب دیا, تبازارو اتعمرو لکم, کہا تم ابو ذر بن جاؤ میں عمر بن جاتا ہوں. اگر ہم ٹھیک نہیں ہوں گے تو پھر اوپر رحمتوں کے سائے نہیں ہوں گے. اور ہم کیا ہیں, ہم پتہ نہیں ہماری عقل کہاں چلی جاتی ہے. یہ جب الیکشن آتا ہے ڈگ ڈگی بجاتے ہیں, قوم پھر نعرے مارتی پھرتی ہے. میں نے کہا یار ہم اتنے گئے گزرے ہیں, ان کمینہ صفت لوگوں کے نعرے لگائیں, یہ ہوتے کون ہیں کہ ہم ان کے نعرے لگائیں؟ آج کے اس کانفرنس میں ہم نے فیصلہ کر کے جانا ہے کہ آج کے بعد جب بھی نعرہ لگائیں گے سونے محمد کا نعرہ لگائیں گے, نعرے اپنے رسول کے لگائیں گے. یہ ہوتے کون ہیں؟ یہ ملک کو لوٹنے والے, یہ خائن, یہ بدکار, یہ اس لائق ہیں کہ ہم ان کے نعرے لگائیں؟ قوم کی آنکھیں نہیں ہیں, کان نہیں ہیں. اللہ فرماتا علم نجل لہو ای نہیں والے سانا مشفتین وحدینا ہو نجدین, ہم نے ایک نہیں دو آنکھیں دی ہیں, ایک کان نہیں دو کان دیے. کھول کے رکھو کان اور آنکھیں کھول کے رکھو اور تم دیکھو کون کہاں کھڑا ہے. ہم کہتے ہیں جی وہ نہیں تو چلو یہ صحیح, اس میں تھوڑے ہیں میں, ہم کیوں چھوٹے بھی ایب کو اپنائیں؟ وہ بھی کل بڑا بن جاتا ہے جس نے ملک کی ایک پائی بھی لوٹی ہے, جس نے ملک کا جو ہے وہ ایک جو ہے چھوٹے سے معاملے میں بھی غداری کی ہے, جس نے مداحنت کی ہے, جو امریکہ کے سامنے کبھی ایک بار بھی گھٹنے ٹیک چکا ہے, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. غلام خواجہ گیتی پناہم کہ در دینش ملوکیت حرام از. اقبال کہتا ہے میں تو اس آقا کا غلام ہوں کہ جو بادشاہوں کو الٹ کے رکھ دیتا ہے, ہم بادشاہوں کو نہیں مانتے, ہم محمد عربی کے نظام کے دعوے دار. میں نے سیالکوٹ میں کچھ باتیں کی تو کئی لوگ پریشان ہو گئے, پتہ نہیں اس نے الیکشن لڑنا ہے. میں نے کہا میں نے ممبری کیا کرنی ہے, اللہ نے مجھے رسول اللہ کا ممبر عطا کیا ہے, میں اس کو کیا سمجھتا ہوں, ہم اس کی پرواہ بھی نہیں کرتے. لیکن یہ بھی آپ کو بتاؤں ہم غیر سیاسی بھی نہیں ہیں. ادارۃ المصطفیٰ نے کبھی یہ نعرہ لگایا کہ ہم غیر سیاسی, ہم غیر سیاسی نہیں ہیں, ہم پورے سیاسی ہیں. کانت بنو اسرائیل یسوسونا ہم الانبیاء, بنی اسرائیل کے نبی ان کو سیاست سکھایا کرتے تھے. ہم بے خبر نہیں ہیں, ہم جو ہے ان حالات سے بے خبر, ہم کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور ہم جانتے ہیں کہ اس ملک کا خیرخواہ کون ہے, اس ملک کا دشمن کون ہے. یہ ملک کسی کے جہیز میں نہیں ملا, شہیدوں کے خون پر یہ ملک قائم ہوا ہے. پوچھو ان بوڑھوں سے جو آگ اور خون کا سمندر گزر کر کے آئے ہیں, وہ شخص آج بھی موجود ہے کہ جس شخص نے مجھے یہ کہانی خود سنائی. وہ کہتا ہے کہ ہم ایک کماد کے کھیت میں چھپ گئے سکھوں سے بچتے ہوئے, اور وہ بیٹیاں اٹھا کے لے جاتے تھے. تو ایک بچہ تھا کھیت کے اندر, گرمی کی وجہ سے وہ روتا تھا, اور باہر سکھ تھے گزر رہے تھے. تو سارے اس کی ماں کی طرف گھور گھور کے دیکھنے لگے کہ یہ بچہ ہمیں پکڑوا دے گا. تو ماں نے اپنے ہاتھوں سے اس بچے کا گلا دبا دیا. پاکستان یوں ہی نہیں بنا ہے, ماؤں کی گود سے بچے چھینے گئے اور کفام کی نوک پہ چڑھائے گئے, اور پھر ان بچوں کو پٹک کے زمین پہ مارا گیا, ان کے پیٹ پھٹے, انتڑیاں پھیل گئیں. ماں نے کیا کہا, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. آج وہ ماں نہیں پوچھے گی تم کو, آج وہ بچہ قیامت میں ان حکمرانوں کا گریبان نہیں کھینچے گا.
وہ عورتیں جنہوں نے کنویں میں چھلانگیں لگا لگا کے اپنی آبرو بچائی تھی، اور وہ عورتیں جن کی چھاتیاں کاٹ دی گئی تھی، اور وہ عورتیں جن کے بھائیوں کے سامنے ان کی آبرو ریزی کی گئی تھی، اور وہ بھائی جن کے ہاتھ باندھ دیے گئے ان کے سامنے ان کی جو ہے وہ بہن کی آبرو ریزی کی گئی تھی۔ آج کیا حکمران سمجھتے ہیں یہ قوم بدھو ہے؟ اگر قوم بدھو بھی ہے تو وہ شہید تم سے انتقام لیں گے، اللہ کا کوڑا برسنے والا ہے تمہارے اوپر۔ یہ ملک حضور کے نام پہ حاصل کیا گیا تھا، حضور کے لا الہ الا اللہ پہ حاصل کیا گیا تھا۔ اس ملک کے اندر جو ہے وہ ہم لا الہ الا اللہ کا نفاذ کریں گے۔ دعا کرو اللہ میرے وطن کی خیر فرمائے۔ ہم امیدوں کے چراغ کو بجھنے نہیں دیتے، پاکستان مٹنے کے لیے نہیں۔ میں نے اس دن سیالکوٹ بھی کہا تھا کہ لوگوں نے تو بیرون ملک بنگلے خرید رکھے ہیں، اور سوئس بینکوں میں انہوں نے کروڑوں اربوں ڈالر جمع کروائے ہیں، وہ پاکستان کے مستقبل سے مطمئن نہیں ہیں۔ پتہ نہیں پاکستان کب کچھ ہو جائے، ہم اڑ کے وہاں چلے جائیں گے۔ لیکن میں کہتا ہوں کہ تمہارا تو جینا مرنا ہی اس وطن کے لیے ہے، تم نے تو رہنا ہی اس ملک میں ہے، تم نے تو آخری سانس تک اس ملک سے وفا کرنی ہے۔ اس لیے ہم نے چراغ امید کو کبھی بجھنے نہیں دینا، اور اس پاکستان کے لیے جو ہم کر سکے وہ ہم نے کرنا ہے۔ ہمارے لیے سب سے پہلا کام اب کرنے کا کیا ہے؟ ہمارے لیے پہلا کام یہ ہے کہ ہم اللہ کے حضور توبہ کریں۔ جب کوئی قوم توبہ کرتی ہے اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ یہ جو حالات ہمارے اوپر بنے ہوئے ہیں، امن ختم، وہ بھی حضرت بتا رہے تھے، بجلی ختم، ٹوٹی کھولو تو پانی نہیں، بٹن دباؤ تو جو ہے وہ بجلی نہیں ہے، عجیب صورت اللہ، گیس ہے، کچھ بھی نہیں ہے، عجیب ہم عجیب زندگی گزار رہے ہیں۔ آج اگر ایک بندہ گھر سے باہر نکلتا ہے تو خیریت سے واپس آ جائے تو سو سو بار شکر ادا کرتا ہے۔ کیا پاکستان کے یہ حالات آپ کے سامنے نہیں؟ یہ اللہ کا قہر اور غضب نہیں ہے؟ آج اگر ہم اگر سچی توبہ کر لیں تو اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دے گا، اور قوم کو نیا بانگپن اور نئی زندگی عطا فرمائے گا۔ آؤ آج کی اس مجلس میں ہم اللہ کے راستے میں سچی توبہ کر کے نکلیں، اور عزم کریں مالک جو زندگی گزر گئی گزر گئی، باقی جئیں گے مریں گے تو تیرے لیے، ہماری زندگی کا ایک ایک سانس تیرے لیے وقف رہے گا۔ دائیں بائیں سے الجھے نہ، چھوٹی چھوٹی باتوں کی پرواہ نہ کریں، اپنی صلاحیتوں کو ضائع نہ کریں۔ تمہاری جوانیاں، تمہارے بڑھاپے، تمہارا علم، تمہاری صلاحیتیں، تمہارے شب و روز کسی اور کام کے لیے، تم نے نبی کے دین کا جھنڈا اٹھا کے چلنا ہے۔ یہ پیری مریدی کی تحریک بھی نہیں ہے، یہ ادارت المصطفیٰ، اگرچہ لوگ ہمارے ساتھ وابستہ ہیں لیکن ہمارا مقصد یہ نہیں ہے۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ میرے ساتھ تعلق رکھنے والوں، محبت کا ربط اور رشتہ رکھنے والوں، اپنی منزل کو سمجھو اور آگے بڑھتے چلے جاؤ، اور راستے میں آنے والی ٹھوکروں سے جو ہے وہ گریز کر کے گزر جاؤ، مت اپنے وقت کو ضائع کرو۔ ہمارے پاس بڑا تھوڑا وقت ہے، میں کہتا ہوں ہمارے پاس تو محبت کرنے کے لیے وقت نہیں ہے، نفرت کے لیے وقت کہاں سے نکالے؟ اس لیے آگے چلتے چلے جاؤ اور راستے کو پاٹتے چلے جاؤ، اور منزل کی طرف سفر جاری رکھو، قرآن کی نوکری کرتے رہو، یہی سعادت مندی ہے۔ آفاق کے ہر ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں، فردوس میں جا کر دم۔ پاکستان اللہ کی عطاؤں میں سے ایک عطا ہے، اور یہ بات کہ پاکستان کے اوپر مشکل حالات موجود رہے ہیں، اب بھی ہیں، لیکن قوموں پہ مشکل حالات آتے ہیں۔ ایک بات طے ہے، پاکستان مٹنے کے لیے بنا نہیں، قیامت تک رہنے کے لیے ماضی وجود میں آیا تھا۔ انشاءاللہ حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر رحمت کا یہ فیضان ہے پاکستان۔ نواب آف کلات کا پوتا کچھ سال قبل ایک ٹی وی چینل پہ بیٹھا تھا، اسے سوال کیا گیا کہ تیرا دادا تو پہلے پاکستان کی مخالفت میں تھا اور بعد میں پاکستان کی حمایت میں ووٹ دیا، تو اس کی کچھ سیاسی وجوہات تلاش کی جاتی ہیں، تو آپ کے نزدیک خاندان کے لوگ ہیں، آپ بتائیں کیا ماجرا ہوا؟ تو اس نے جو جواب دیا، میرے اور آپ کے لیے ٹھنڈک اور تسکین کا سبب ہے، اور آج ہم وطن کے لیے محبتوں کا اظہار کر کے مشکل راستوں سے نکل کے آئے ہیں، تو ہمارے لیے جو ہے وہ یہ ٹھنڈک اور تسکین کا سبب ہے۔ نواب آف کلات کا پوتا کہتا ہے کہ میرے دادا نے پاکستان کی مخالفت میں جو ہے وہ ووٹ دینے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن جب آخری رات آئی تو خواب میں حضور کی زیارت نصیب ہوئی اور آقا کریم نے فرمایا پاکستان کو ووٹ دینا ہے۔ تو پاکستان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہوں کا فیضان ہے۔ ہمارے بزرگوں نے، ہمارے اسلاف نے، اولیاء کاملین باسلین نے پاکستان کو بنانے کے اندر، آل انڈیا سنی بنارس کانفرنس کے اندر 5000 علماء نے اس عزم کا اظہار کیا تھا۔ کسی وجہ سے قائد اعظم مطالبہ پاکستان سے دست بردار بھی ہو جاتے ہیں تو ہم پاکستان بنا کے دم لیں گے۔ اور پیر سید جماعت علی شاہ علیہ رحمہ
کی جو کاوش ہیں ان کو کبھی نہیں بھولا جا سکتا. نصاب کے اندر کون داخل ہو گیا اور کس کو خارج کر دیا گیا, ہم نے اپنی تاریخ منبر و محراب کے ذریعے سے زندہ رکھنی اور باقی رکھنی. ہمارے اسلاف نے اس پاکستان کی بنیادوں میں اپنا خون پیش کیا تھا, علامہ فضل حق خیر آبادی سے لے کر کے جو ہے پی سی اے جماعت علی شاہ صاحب تک کی کہانیاں جو ہے وہ دنیا کے سامنے ہیں. تو آئیے آج ہم اپنے وطن کے ساتھ محبتوں کا اظہار یوں بھی کر سکتے ہیں کہ ہم سجدوں میں سر رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں, مالک میرے وطن کی مانگ سلامت رکھنا اور میرے وطن کے ایک ایک گوشے کی, کھیتوں کی, کھلیانوں کی, شہروں کی, بستیوں کی, مرد و زن کی خیر فرمانا, اور اپنا خاص کرم فضل ہم سب کے شامل حال فرمانا. صاحب مدارک نے لکھا کہ آقا کریم علیہ السلام کے وصال کے 3 دن بعد ایک عربی ایک دیہاتی دور دراز سے سفر کر کے حضور کے روضہ انور پہ حاضر ہوا. آرزوؤں کا جہاں آباد کیے وہ کہاں سے چلا اور کشاں کشاں سفر کرتا ہوا یہاں آ پہنچا. شہر مدینہ میں پہنچتے ہی کسی نے اسے بتایا کہ حضور تو رحلت فرما گئے, تو وہ بہت زیادہ صدمے سے دوچار ہوا, اور اس کی کیفیت یہ تھی کہ وہ حضور کی قبر انور پہ آ گیا اور قبر انور کی مٹی لے کر کے اپنے سر پہ ڈالتا ہے اور ساتھ روتا ہے, اور اس نے دردناک اشعار کہے, اے وہ مقدس ذات جو اس سرزمین میں دفن ہے, میں آپ کی بارگاہ میں معافی مانگنے آیا ہوں. تو وہ یہ عرض کرتا ہوا روتا ہوا وہاں فریاد کر رہا تھا کہ میں تو معافی کے بغیر جاؤں گا نہیں. تو صاحب مدارک نے لکھا ہے, فنو دیا من القبر انہ قد غفر لک, گنبد خضرا سے آواز آئی, جا تیرے گناہ معاف کر دیے گئے. امام عطبی نے لکھا ہے, کتاب الشامل میں بھی ہے اور بھی لوگوں نے لکھا, تفسیر ابن کثیر, ابن کثیر مکی کی بڑی معتبر تفسیر مانی جاتی ہے اور بہت سارے مکاتب فکر کے لوگ اس پر متفق ہیں, اور بھی لوگوں نے لکھا ہے کہ حضور کے وصال کے کچھ عرصہ بعد امام عطبی کہتے ہیں کہ میں حضور کے روضہ انور کے قریب بیٹھا تھا کہ ایک شخص آیا اور اس نے حضور کی بارگاہ میں گناہوں کی بخشش اور مغفرت کا سوال کیا اور اتنی ضد کی کہ جس طرح کوئی اڑی کر جاتا ہے تو اس طرح وہ بہت زیادہ ضد کرتا تھا اور بار بار کہتا تھا, یہ تو مستغفر لے ذنبی, میں اپنے گناہوں کی بخشش و مغفرت کے لیے آیا ہوں اور اس کے بغیر نہیں جاؤں گا. تو وہ اس طرح بات کر رہا تھا. تو امام آتا بھی کہتے ہیں کہ وہ چلا گیا تو میری آنکھ لگ گئی, جب آنکھ لگی تو حضور کی مجھے زیارت نصیب ہوئی اور آقا کریم نے فرمایا, قم یا عطبی, اے عطبی اٹھو اور اس عربی کو, اس دیہاتی کو تلاش کرو, اور جب تمہیں مل جائے فبشر ہو بالجنہ, میری جانب سے جنت کی بشارت دے دو. تو وہاں جود ہے, عفاف ہے, وہاں آج بھی رحمت کا باڑا بٹ رہا ہے, انوار برستے ہیں, اور جو وہاں جاتا ہے وہ حضور کی بارگاہ میں جو عرض کرتا ہے آنے والے کی فریاد سنی جاتی ہے. حضرت امام احمد بن حنبل, حضرت امام شافعی اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رضوان, ان تینوں کا قول یہ ہے کہ جو کوئی حضور کے روضے پہ جائے ادب سے سلام پیش کرے, ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو. ہمارے حناف نے کتابوں میں لکھا ہے, یاقف ہو کما یاقف المسلی, جس طرح نمازی ہاتھ باندھ کے دست بستہ کھڑا ہوتا ہے حضور کی بارگاہ میں, یوں ادب سے کھڑے ہوں اور حضور کے روزے کی طرف رخ ہو اور سلام عرض کیا جائے. تو یہ تمام کہتے ہیں وہاں جائیں اور سلام پیش کریں, ادب سے حضور سے شفاعت کی درخواست کریں اور کہیں کہ ہم حضور کے روزے کی زیارت کر کے آئے ہیں. لیکن امام مالک, امام دار الہجرہ, وہ فرماتے ہیں جب کوئی حضور کے روضے پہ جائے تو یہ نہ کہے کہ میں حضور کے روضے کی زیارت کر کے آیا ہوں, وہ یہ کہے میں حضور کی زیارت کر کے آیا ہوں. اس لیے کہ آقا کریم نے فرمایا, من زارا قبری بعد وفاتی فکأنما زارنی فی حیاتی, جس نے میری قبر کی میری وفات کے بعد زیارت کی وہ ایسے ہے جس طرح اس نے میری زیارت کی. تو اس اذان کے ساتھ کہ میں حضور کے روبرو کھڑا ہوں اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ میری فریاد کو سن رہے ہیں اور جو میں کہہ رہا ہوں اس کو سماعت کر رہے ہیں, اور
آقا کریم کرم بھی فرماتے ہیں, اپنے غلاموں کی ذریات کو پورا بھی فرماتے ہیں, چونکہ اللہ نے انہیں قاسم بنایا ہے, اللہ عطا کرتا ہے محبوب بانٹتے ہیں. تو وہاں ادب سے محبت سے پیش کیا گیا سلام, بہر صورت قبول ہوتا ہے. عقیدتوں کے سانچے میں ڈھل کر کے ادب کے انداز میں جب وہاں حاضری دی جائے تو پھر یقیناً وہاں سے جو ہے وہ محسوسات کی دنیا میں یا روحانی دنیا کے اندر جو لوگ بستے ہیں وہ یہ کیفیات پاتے بھی ہیں اور دیکھتے بھی ہیں کہ وہاں سے کتنے انوار بٹ رہے ہیں. نیام سمجھو مجھے میں گدائے میرا ہوں, نیام سمجھو مجھے میں گدائے اللہ
کچھ بھی نہیں ہے تو اللہ باقی من کل فانی، اللہ باقی من کل فانی، اللہ اللہ بندے گردم اللہ، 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 اللہ باقی من کل فانی، اللہ باقی من کل فانی، اللہ اللہ بندے گردم اللہ، اللہ اللہ بندے گردم اللہ، اللہ باقی من کل فانی، اللہ باقی من کل فانی، نہ کچھ تیرا نہ کچھ میرا غافل انسان، سب کچھ جانے جان بوجھ کے بنے کیوں انجان، دارا اور سکندر جیسے شگن شالی شان، لاکھوں من مٹی میں سو گئے بڑے بڑے سلطان، تیری کیا اوقات کے بندے کچھ بھی نہیں ہے تو اللہ باقی من کل فانی، اللہ باقی من کل فانی، اللہ اللہ بندے گردم اللہ، اللہ اللہ بندے گردم اللہ۔